أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهدِ لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. صدق الله العظيم. جہاں میں کتنے رسول آئے نہ آیا کوئی عظیم تم سا فہیم تم سا علیم تم سا نعیم تم سا حکیم تم سا. جہاں میں کتنے فہیم تم سا علیم تم سا نعیم تم سا حکیم تم سا. ہزار ڈھونڈا تمام دیکھا کسی نے لیکن کہیں نہ پایا. ہزار حسین تم سا امین تم سا جمیل تم سا وسیم تم سا. حسین تم سا امین تم سا جمیل تم سا وسیم تم سا. جہاں میں کتنے رسول آئے نہ آیا دیار لوح و قلم سے اب تک قسم خدا کی کوئی نہ آیا. دیار لوح و قلم سے اب تک قسم خدا کی کوئی نہ آیا. ادیب تم سا مجیب تم
سا ادیب تم سا مجیب تم سا خطیب تم سا کلیم تم سا جہاں میں کتنے رسول آئے نہ آیا کوئی عظیم تم سا فلک کی گردش سے کیوں ڈرے وہ کہ جس نے پایا زندگی میں فلک کی گردش سے کیوں ڈرے وہ کہ جس نے پایا زندگی میں عمیق تم سا شفیق تم سا عمیق تم سا جہاں میں کتنے رسول آئے نہ آیا کوئی عظیم تم سا فہیم تم سا علیم تم سا نعیم تم سا حکیم تم سا جہاں میں کتنے رسول آئے نہ آیا کوئی عظیم تم سا فہیم تم سا علیم تم سا نعیم تم سا حکیم تم سا بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وان الله لمع المحسنين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا ان في الجسد لمزغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم تمام ساتھی ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے انتہائی قابل قدر دوستوں بھائیوں اور بزرگوں الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی کا بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ ہم سب دین کی بات سننے کی نسبت سے اللہ پاک کے گھر میں جمع ہے اللہ پاک آپ سب کے اس آنے کو اس بیٹھنے کو سننے اور سنانے کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے اور ہم سب حاضرین اور سامعین سب کے ظاہر و باطن کی اصلاح کا ذریعہ بنائے اس دنیا میں آنے کے بعد اور عقل و شعور حاصل ہونے کے بعد ہر انسان اپنی اصلاح کا محتاج ہے اس زندگی میں موت تک کوئی ایسا موقع نہیں ہے جس میں کوئی شخص یہ دعویٰ کرے کہ میری اصلاح کامل ہو گئی اور مجھے ضرورت باقی نہیں رہی جب تک بچہ ماں کی گود میں ہوتا ہے بڑوں کی گود میں ہوتا ہے اس کی غلطی پر بھی ماں باپ خوش ہوتے ہیں اس کے ہر فعل پر لوگ ہنستے ہیں خوشی کا اظہار کرتے ہیں لیکن جس دن یہ بچہ ماں باپ کی گود کو چھوڑ کے زمین پہ اپنے پیر رکھنا شروع کر دیتا ہے
پل لینے لگتا ہے، قدم اٹھانے لگتا ہے، حالانکہ ابھی عاقل نہیں، بالغ نہیں، نماز فرض نہیں، دین کا مکلف نہیں، کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن اس نے زمین پر پیر رکھنا شروع کر دیا، اپنے پیر زمین پہ ٹکانا شروع کر دیے، سہارا لینا شروع کر دیا، اب ماں باپ کو بھی فکر ہونے لگ جاتی ہے کہ اس بچے کی صحیح تربیت ہونی چاہیے، ایسا ہی ہے نا؟ حالانکہ ابھی تو بہت عرصہ باقی ہوتا ہے، اعمال کے مکلف ہونے میں، احکامات کے فرض ہونے میں بہت عرصہ ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جب بچہ چلنے کی کوشش کرنے لگ جائے، پیر رکھنے لگ جائے، تو ماں باپ اس کو غلط اور صحیح کی تمیز سمجھانے لگ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ نہیں سمجھے گا، 100% نہیں سمجھے گا، لیکن وہ اب اس کو کہتے ہیں، نہیں بیٹا ایسا نہیں کہتے، ایسا نہیں کرتے، کسی کی چیز نہیں اٹھاتے، کسی کو اس طرح نہیں بولتے، یہ روک ٹوک شروع ہو جاتی ہے۔ یہ زندگی کے یہ تقاضے اور یہ فطرت ہمیں کیا سمجھا رہی ہے کہ اللہ کی زمین پر جو شخص پیر رکھنا شروع کر دے تو اس کے اصلاح کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ اس زمین پر آنے سے پہلے اور اس زمین کی گود میں جانے کے بعد یہ دروازے بند ہو جائیں گے۔ جب تک یہ ماں کی گود میں ہے اس کی اصلاح کی فکر نہیں ہے، اور جب یہ قبر کی گود میں جائے گا تو اس کے اصلاح کے دروازے بند ہو جائیں گے۔ ان دو گودوں کے بیچ کی جو زندگی ہے دوستو، اب یہ کتنی بھی ہو، اس میں یہ انسان زندگی کے ہر مرحلے میں اپنے اصلاح کا محتاج ہوتا ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ جب تک عاقل نہیں ہوا، بالغ نہیں ہوا، شریعت کے احکامات اس پر نہیں لگے، تو اس وقت تک یہ محتاج ہوتا ہے اصلاح افعال و اقوال کا۔ افعال کہتے ہیں کام کرنے کو، اقوال کہتے ہیں بات کرنے کو، ہے نا؟ تو جب تک اس پر احکامات فرض نہیں ہوتے تو بڑے اور ماں باپ کیا کوشش کرتے ہیں کہ بچے کے افعال غلط نہ ہو، گندے نہ ہو، غیر اخلاقی نہ ہو، نامناسب نہ ہو، اس کی بات غیر اخلاقی نہ ہو، نامناسب نہ ہو، لب و لہجہ خراب نہ ہو، اس کی فکر ہوتی۔ لیکن اس وقت تک آپ نے کبھی یہ نہیں سنا ہوگا کہ ماں باپ بچے سے کہیں کہ بھئی تم حسد نہیں کرو، تم تکبر نہیں کرو، بدگمانی مت کرو، یہ چیزیں نہیں ہیں نا۔ اس لیے کہ اصلاح کا جو یہ مرحلہ ہوتا ہے یہ مکلف ہونے کے بعد شروع ہو جاتا ہے، جب انسان شریعت کے احکامات کا مکلف ہو جائے، عاقل بالغ ہو جائے، اس پہ طہارت فرض ہو جائے، اس پہ نماز فرض ہو جائے، اس پہ روزہ فرض ہو جائے، معلوم ہوا کہ نفس کے تقاضے اس کے ساتھ جڑ گئے، اب اس کے اصلاح نفس کا مرحلہ بھی شروع ہو جاتا ہے، اس کے اصلاح قلب کا مرحلہ بھی شروع ہو جاتا ہے۔ تو کوئی زندگی کا موقع ایسا نہیں ہے دوستو کہ جس میں ہم یہ دعویٰ کریں کہ جی مجھے کسی اصلاح کی ضرورت نہیں، ضرورت ہے۔ بعض دفعہ انسان جس چیز کو صحیح سمجھ رہا ہوتا ہے وہی صحیح ہونا اس کا مرض ہوتا ہے، بعض دفعہ انسان جس چیز کو ترقی سمجھ رہا ہوتا ہے وہی ترقی اصل میں اس کا زوال اور تنزلی ہوتی ہے، بعض دفعہ جس چیز کو انسان اللہ کا قرب سمجھ رہا ہوتا ہے وہی اصل میں اس کے اللہ کے دوری سے ذریعہ، دوری کا ذریعہ ہوتی۔ اب یہ بات تو ظاہر سی بات ہے کہ انسان کے لیے یہ سمجھنا کہ میں مقام قرب کی طرف جا رہا ہوں یا مقام بعد کی طرف جا رہا ہوں، اللہ کے قریب ہو رہا ہوں یا اللہ پاک سے دور ہو رہا ہوں، یہ فیصلہ تو ایک انسان خود نہیں کر سکتا،
جیسے ہم اپنی دنیا کے معاملات میں، زندگی کے معاملات میں بسا اوقات انسان کو ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ چیز میرے جسم کے لیے بہتر ہے، یہ خیر ہے، اس میں طاقت ہے اور اس سے میرے جسم میں طاقت آئے گی، لیکن آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں، ایسا بالکل بھی مت کریں. کیوں؟ وہ اپنے پیشنٹ، اپنے مریض کے اندرونی کیفیت سے واقف ہوتا ہے، واقف ہوتا ہے، اس کو اندازہ ہوتا ہے کہ بھئی اس کے لیے یہ چیز بہتر ہے یا نہیں ہے. اب مثال ایک عرض کروں آپ سے، جو چیزیں انسان کو خود پیش آتی ہے اس سے بات سمجھنا آسان ہو جاتی ہے. ہمارے ہاں تو تقریباً 80% آبادی، کہتے ہیں نا پاکستان میں ہر آدمی حکیم بھی ہے، مفتی بھی ہے، سیاستدان بھی ہے، تین چیزیں ہمیں پیدائشی طور پہ ملتی ہیں. لہذا آپ کسی کو کہیں کہ جی پیٹ خراب ہے تو کتنے نسخے آئیں گے سامنے نا. تو اب ہمارے یہاں جو بھی کہے یار پیٹ میں جلن ہو رہی ہے، پیٹ کا مسئلہ عام ہے، تو ایک چیز سب کہیں گے بھئی آپ بوسی، اسبغول کی بوسی استعمال کریں، کہتے ہیں نا، اور واقعی مفید چیز ہے. تو اب اسبغول کی بوسی ایک اللہ پاک نے ایک ایسی چیز پیدا فرمائی ہے کہ واقعی اس میں یہ صلاحیت ہے کہ یہ اس کا مزاج ٹھنڈا ہے، مزاج. لہذا یہ جب پیٹ میں جاتا ہے پیٹ کی گرمائش کو مار دیتا ہے. تو ہم بغیر ڈاکٹر کے کہے ہوئے اسبغول کی بوسی استعمال بھی کر لیتے. تو اب ہم اپنی والدہ کو لے گئے ڈاکٹر کے پاس، میں آپ سے یہ عرض کروں، ان کے معدے کا مسئلہ تھا. تو میں نے ان سے پوچھا ڈاکٹر سے کہ اسبغول کی بوسی، تو انہوں نے کہا بہت کم، اس لیے کہ ہمارے ذہن میں تو یہ تصور ہے کہ بھئی یہ پیٹ کو ٹھنڈا کر دیتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جسم کی جو آنتیں ہوتا ہے، آنتیں ہوتی ہے نا اللہ پاک نے بنائی ہے، اگر بہت زیادہ استعمال کی جائے تو یہ اس کو خشک کرنا شروع کر دیتی. ایک سائیڈ ایفیکٹس بھی ہے اس کے نا. اب یہ تو ہمیں کوئی نہیں بتائے گا، یہ تو اس فن کا ماہر جو گیسٹرولوجسٹ ہے، پیٹ کا ماہر ہے، اس کو پتا ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ کہ بہت ساری چیزیں ہماری زندگی میں ایسی ہوتی ہے جسے ہم سمجھتے ہیں کہ جی میں بہت اچھا جا رہا ہوں، بہت ترقی کر رہا ہوں، لیکن حقیقت میں وہ ترقی نہیں ہوتی. پہلے بھی بہت دفعہ عرض کیا کہ ایک شخص حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہم سے بیعت ہوا، ان سے بیعت کی، اصلاح کا تعلق جوڑا. اب حضرت نے ان کو معمولات ذکر اذکار بتائے، تسبیحات بتائی کہ آپ یہ اتنی دفعہ اتنی دفعہ اتنی دفعہ پڑھیں. انسان ہے، اس میں جس طرح دنیا کی حرص ہوتی ہے کبھی دین کی حرص بھی آ جاتی ہے، لیکن بیعت کا مقصد اور شیخ بنانے کا مقصد کیا ہے کہ وہ آپ کو آپ کے اعمال کی ترتیب بھی بتائے گا. اگر کرنا میں نے اپنا ہے جو میرا دل چاہ رہا ہے تو پھر فائدہ کیا ہے. تو اس شخص نے سوچا کہ یار 100 دفعہ استغفار، 100 دفعہ درود شریف، یہ تو سب کر رہے ہیں، میں بھی کر رہا تھا پہلے سے، یہ کیا کمال. اس نے کیا کیا، جا کر وہ تسبیحات جو ہے وہ ہزاروں ہزاروں کی تعداد میں پڑھنا شروع کر دیا، اپنی طرف سے ایک تعداد بھی فائدہ ہی ہوگا. کچھ عرصے کے بعد حضرت کی خدمت میں آیا، بہت خوش خوش آیا اور حضرت سے کہنے لگا کہ حضرت جب سے بیعت ہوا ہوں ترقی محسوس ہو رہی ہے، ترقی اوپر کی طرف جا رہا ہوں. کیسے ترقی محسوس ہو رہی ہے؟ کہا جب ذکر کرنے کے لیے بیٹھتا ہوں تو ایسے دماغ میں ایک روشنی کی سی لہر آ جاتی، چمک آ جاتی. اب ظاہر سی بات ہے کہ ایک آدمی ذکر کے لیے بیٹھے اور اس کو روشنی محسوس ہو تو ہم تو کہیں گے کہ بھئی کوئی اللہ کی طرف سے کوئی علامت آئی ہے، پہنچے پہنچائے ہو گئے.
یہ بھی یہی سوچ کے گئے حضرت کے پاس کہ اب حضرت تعریف کریں گے، تسلی دیں گے کہ بھائی آپ نے تو میرے حلقہ ارادت میں وہ مقام حاصل کیا جو بڑوں بڑوں کو نہیں ملا. تو جب ذکر کے لیے بیٹھتا ہوں تو دماغ میں ایک روشنی آتی. حضرت نے فرمایا جلدی سے کسی حکیم سے رابطہ کرو، تمہارے دماغ کی صلاحیتیں ختم ہونا شروع ہو گئی ہے، اگر علاج نہیں کیا تو مجنون پاگل ہو جاؤ گے. تم نے ذکر کی تعداد اپنی مرضی سے اتنی بڑھا دی جتنا تمہارے اندر قبول کرنے کی استعداد نہیں تھی. اس چیز نے دماغ پہ اثر انداز ہونا شروع کر دیا ہے، اگر اس کا بر وقت علاج نہیں ہوا تو مجنون دیوانے بن جاؤ گے، پاگل ہو جاؤ گے. اور واقعی ایسا تھا. جس چیز کو وہ شخص اپنی ترقی سمجھ رہا تھا وہ حقیقت میں ترقی تھی نہیں تھی، وہ نقصان تھا، وہ پاگلپن کی طرف جا رہا تھا. تو اصلاح نفس ایک مسلمان کی ضرورت ہے اور زندگی کے ہر موقع کی ضرورت ہے، لیکن میرے عزیز و دوست و بزرگوں، اس اصلاح کے لیے انسان جس کو مصلح بنائے، جس کو مربی بنائے، جس کو اپنا مرشد بنائے، تو اس کو اپنا بڑا بنانے کا مطلب یہ ہے کہ اب اس کی بتائی ہوئی ترتیب پہ چلوں گا. اگر تو چلنا اپنی ترتیب پہ ہے، اپنی منمانی ہے، پھر تو بیعت کی بابی سمجھ نہیں آئی، بابی سمجھ نہیں آئی. اس لیے ایک بزرگ کی خدمت میں ایک شخص گئے کہ حضرت مجھے بیعت فرما لے. تو حضرت نے فرمایا بیع، یہ تو بیع ہے، بیع. بیع سمجھتے ہیں؟ طلبہ سمجھتے ہیں. بیع کا لفظ عربی میں کس کو کہتے ہیں؟ بیچنے کو. دیکھیں نا، بیعت کے کتنے حروف ہیں، با یا عین اور تا. اس میں سے تا کو ہٹا دیں تو باقی کتنے حروف رہ گئے؟ تین. با یا عین، اور ان تینوں کو جوڑ لے تو کیا بنے گا؟ بیع. فرمائے بیعت تو بیع ہے، اس کے لیے تیار ہو؟ ہاں تیار. جو بیعت ہونے آیا گویا یہ اپنے آپ کو بیچنے آیا، بیچنے کے لیے آیا. یہ وہ سودا ہے جو بکنے کے لیے آیا ہے. اب یہ چوچارا نہیں کر سکتا کہ جی ایسا ہے، جی ایسا ہے، جی ایسا ہے، جی ایسا. تو آج یہ کمزوریاں بھی ہماری زندگی کا حصہ بن جاتی. ہم ان چیزوں کو بھی بہت ساری چیزوں کی طرح رسمیات بنا چکے ہیں دوستو، رسمن چلیں بھی چلائیں. صرف ایک نسبت جڑ جائے، بس ایک لیبل لگ جائے، ایک عنوان لگ جائے، اور باقی پھر کرنا مجھے وہ ہے جو میرا دل چاہ رہا ہے، میرے نفس کی خواہش ہے، میرے دل کی خواہش ہے، میں اس پہ زندگی گزار. انسان جب واقعتاً اور دل کے ساتھ، قلباً و جسماً، قلباً و جسماً جس سے ارادت کر لے، جس سے محبت کر لے، جس کو اپنا بڑا مان لے، تو اب اس کی اچھی بری ہر بات سنے گا. یہ نہیں ہے کہ صرف فضائل سننے ہیں، صرف تعریفیں سننی ہیں، نہیں. یہ اس میدان کی ترقی کا ایک ذریعہ ہے دوستو. آج کی مجلس میں یہ بات اسی لیے عرض کر رہا ہوں، یہ ذہن ہمارا صاف ہو جائے کہ اصلاح کے لیے انسان کو ہر طرح کی بات کے لیے تیار رہنا پڑتا ہے. آج میرا جیسا کمزور انسان، میں کوشش یہ کروں گا کہ بھئی میں بیعت تو ہو جاؤں، لیکن شیخ ایسا ہو جو صرف فضائل سنائے، تعریف کرے اور مجھے تھپکی دے، اور میں جا کے اس کو اپنے مبشرات سناؤں اور طرح طرح کے خواب سناؤں، اور وہ کہے جی واہ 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 واہ. یہ بھی ایک روحانی مرض. انسان اپنے آپ کو بالکل بیچ دے. اس لیے ہندوستان میں جب پاک و ہند کی تقسیم نہیں ہوئی، آپ حضرات جانتے ہیں، انگریز کا ایک نظام رہا ہے،
انگریز کی حکومت تھی لیکن آبادی انگریز کی نہیں تھی، ہے نا، رہنے والے تو مسلمان تھے یا ہندو تھے، اور ایک طویل عرصہ ساتھ گزارا، کم عرصہ بھی نہیں، بہت طویل عرصہ گزارا، ساتھ رہتے تھے، لیکن نظام، حکومت، کنٹرول، عہدے، مناصب انگریز کے پاس تھے. اس لیے اس وقت بھی اگر کسی کے پاس عصری تعلیم، ان کا بنایا ہوا نصاب، ان کا سلیبس اور ان کا نظام تعلیم کسی کے پاس ہوتا، اس کو عہدے دیے جاتے. تو اس وقت ایک بڑا عہدہ تھا ڈپٹی کلیکٹر کا انگریز کے نظام میں. ڈپٹی کلیکٹر یہ انگریز نظام میں ایک بہت بڑا منصب تھا. تو حضرت خواجہ عزیز الحسن مجذوب رحمۃ اللہ علیہ، مجذوب تو بعد میں لقب لگا ان کے ساتھ، اصل نام تھا عزیز الحسن، عزیز الحسن نام تھا. تو انہوں نے تعلیم حاصل کی اور اتنی ذہانت اللہ پاک نے دی تھی اور انگریزی زبان میں اتنی مہارت دی تھی ان کو کہ بہت جلد جو ہے وہ اس حکومت نے ان کو ڈپٹی کلیکٹر بنایا اپنا. ظاہر سی بات ہے کہ ایک آدمی کا سارا ماحول، تربیت، تعلیم، پرورش اس نظام میں ہوئی، پھر جب میں عملی میدان، محنت، کام، مزدوری شروع کی تو وہ بھی اسی زندگی میں. تو خود فرماتے کہ میرا ذہن، لباس، حلیہ، بول چال سب کچھ انگریز کے اس پر تھا، اور فرمایا قریب تھا کہ میں اس سلسلے سے اتنا متاثر ہوا اور اتنا متنفر ہوا اپنے دین کے نظام سے کہ قریب تھا کہ میں ایمان سے نکل جاتا. ایک شخص سے میری ملاقات ہو گئی. اللہ پاک جس کے لیے ہدایت کے راستے بناتے ہیں اسباب پیدا فرما لیں. تو میں جس آفس میں کام کرتا تھا وہاں ایک شخص سے ملاقات ہو گئی. اس کا حلیہ، اس کا لباس جو ہے وہ بالکل ڈھیلا ڈھالا لباس ہے، داڑھی ٹوپی ہے، ہم سب ان کو ایک مذاق سمجھتے تھے جیسے ہوتا ہے. تو میں ان سے مذاق مستی، گپ شپ کرتا تھا. تو ایک دن میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کو اتنی تعلیم یافتہ ہے، آپ کے پاس اتنی عصری تعلیم ہے، ڈگریاں ہیں، آپ نے کیا اپنے آپ کو مولوی بنایا ہوا ہے، یہ کس نے کیا؟ تو انہوں نے کہا بھائی جس نے میرے ساتھ کیا، آپ چاہیں تو میں آپ کو بھی ملوا دوں ان سے، آپ بھی ملیں، آپ کو بھی اچھا لگے گا. میں نے کہا ٹھیک ہے جی، مجھے بھی ملوائے، ہم بھی دیکھ لیں کس نے آپ کے ساتھ یہ کام کیا. جب چھٹی کا دن آیا تو وہ دوست مجھے لے گئے اپنے ساتھ. وہ تھانہ بھون میں حضرت حکیم الامت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت تھے، ان کے صحبت یافتہ تھے. تو وہ مجھے بھی لے گیا. تو جب میں گیا حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے ملا تو فرماتے ان کے حجرے میں داخل ہوتے ہی میرے دل کی کیفیت بدل گئی، ایک اثر آ گیا اور مجھے محسوس ہوا جیسے کچھ تبدیل ہوا ہے. تو بنے ہوئے لوگ تھے، اور جب حضرت کے ساتھ بیٹھا، بات چیت کی، سوال جواب کیے، بہت سارے اعتراضات ذہن میں لے کر گیا، لیکن فرمایا اللہ کی شان حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے جب بیٹھے، حضرت نے بات شروع کی اور جتنی باتیں حضرت کرتے گئے میرے سارے اشکالات کا جواب حل ہوتا چلا گیا. ابھی میں نے کوئی سوال کیا ہی نہیں، اللہ پاک کی طرف سے ہوتا ہے، ان کی باتیں ہوتی رہی، میرے اشکالات نکلتے رہے، نکل سب دل صاف ہو گیا. سمجھ آیا کہ بہت بڑی غلط فہمی میں پڑے ہوئے تھے، بھائی مغالطہ تھا، لوگ کیا کہہ رہے ہیں اور حضرت کیا ہے. کبھی یہ بھی ہوتا ہے دوستو، دور سے فیصلہ نہیں کرنا چاہیے. تو فرمایا بس جب اس مجلس سے اٹھا تو زندگی تبدیل کرنے کا عزم لے کر اٹھا کہ بس اب تو زندگی تبدیل ہوگی. وہ اس نظام کے بنے ہوئے انسان، اس نظام کے دل دادا،
اہل دین سے متنفر، لیکن ایک صحیح اللہ والے کی صحبت مل گئی، سب تبدیل ہو گئے. اگلے دن جب گئے، لباس ڈھیلا ڈھالا لباس پہنا ہوا ہے، ٹوپی پہنے ہوئی ہے، کچھ عرصے بعد داڑھی شرعی ہو گئی، سب کچھ ہو گیا. لوگ حیران تھے کہ بھئی یہ کیا ہو گیا. کچھ عرصے بعد سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اپنا بستر اٹھایا، تھانہ بھون آ گئے حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے پاس، وہاں گئے. جب وہاں آئے تو کہا کہ حضرت اب باقی زندگی آپ کے ساتھ گزارنی. حضرت نے فرمایا بھائی ہمارے ساتھ تو رہنا آسان نہیں ہے. ٹھیک ہے، ابھی تک تو آپ مہمان کی حیثیت سے آتے تھے، ہم آپ کا اکرام کرتے تھے، اب اگر مرید ہونا چاہتے ہیں، رہنا چاہتے ہیں، تو پھر تو آپ کو پتہ ہے ہمارے اصول و ضوابط ہے، مان کے چلنا پڑے گا. میں نے کہا جیسے آپ کہیں گے میں اس طرح زندگی گزاروں. ٹھیک ہے، اجازت مل گئی، بستر لگا دیا. اب لفظ نام کے سے پہلے خواجہ لگ گیا، نام کے آخر میں مجذوب لگ گیا. لوگ کہتے تھے یہ حضرت تھانوی میں جذب ہو گئے، فدا ہو گئے. اور عبرت کے ایسے عجیب و غریب اشعار، ایسے یہ جو مشہور جو اشعار ہے نا عبرت کے، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے، کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، یہ حضرت کے اشعار. لیکن چونکہ ایک طویل عرصہ اس دوسری زندگی میں گزارا تھا نا، تو فرماتے ہیں میری عادت کے بننے میں بڑا وقت لگا. تو جب ہم حضرت کی مجلس میں بیٹھتے تھے تو بڑے بڑے علماء، اکابر، اہل اللہ وہ آتے تھے، معمولی لوگ نہیں. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ جیسے لوگ، مولانا ظفر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت اقدس بنوری رحمۃ اللہ علیہ، یہ بڑے بڑے لوگ آتے تھے حضرت کے سامنے، لیکن مجلس میں دوزانو ہو کے سر جھکا کے بیٹھتے تھے. اب سب خاموش ہوتے تھے، کسی میں ہمت نہیں حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے. تو میں تو اس میں زندگی گزار کے آیا تھا، تو کیا کرتا تھا بھائی، وہ خاموشی سے ایک بے چینی آ جاتی، بے دھڑک کوئی سوال کر دیتا حضرت تھانوی سے، تو اصول کی خلاف ورزی ہوتی. تو پہلے تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ڈانٹتے، تم میں ادب نہیں ہے، اصول کا پتہ نہیں ہے، تمہیں سمجھایا نہیں تھا، ڈانٹ پڑتی. پھر جو میرا سوال ہوتا تو اس کا جواب بھی ارشاد فرما دیتے. اس لیے حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم حضرت خواجہ صاحب کا انتظار کرتے تھے، خود تو بول نہیں سکتے تھے، لیکن یہ آتے تھے، بے دھڑک بول دیتے تھے، ڈانٹ بھی ان کو پڑتی تھی، اور حضرت جب مسئلہ بیان کرتے، کوئی علمی بات کرتے، سب کا فائدہ ہو جاتا. تو ایک دن کیا ہوا، کوئی بے اصولی ہو گئی خانقاہ کے اصول کے خلاف. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا بستر اٹھاؤ اور چلے جاؤ. میں تو کہا تھا کہ اگر بے اصولی کرو گے تو پھر نہیں رہ سکتے میرے ساتھ، بستر اٹھاؤ، خانقاہ سے نکل جاؤ. انہوں نے بڑی منتیں کی، پر میں نہیں، اپنے خادم سے کہا کہ ان کا بستر لے جا کے خانقاہ کے دروازے سے باہر رکھ دو، ان کو نکال دو. اب اصل بات یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، اس بیعت میں، اس تزکیہ نفس کے سلسلے میں اصل مجاہدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جس سے بیعت ہوئے ہیں، جس سے ارادت کا تعلق جوڑا ہے، آیا ہر بات کے لیے تیار ہے یا دل پہ بوجھ آتا ہے. تو کہا خادم نے میرا بستر اٹھایا، خانقاہ کے دروازے سے باہر رکھ دیا. اب باہر آ گئے، لیکن چونکہ گھر چھوڑ دیا تھا نا حضرت کے لیے، تو یہ پکے تھے، کچے لوگ نہیں تھے. تو کہا میں نے بھی کہا کہ میں بھی ابھی دکھا دوں. تو جا کے اپنا بستر حضرت کے خانقاہ کے دروازے کے باہر لگا دیا، جو راستہ تھا نا وہاں لگا دیا، اس بستر پہ بیٹھ گیا، اسی پہ ڈیرا جما لیا. اب وہیں نماز پڑھ رہے ہیں، وہیں بیٹھے ہوئے ہیں. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ خادم کو بھیجتے، وہ کہتے ہیں وہ تو باہر بیٹھے ہوئے ہیں بستر لگا کے، ہٹ نہیں رہے. رات آئی،
حضرت مجذوب اسی جگہ سو گئے باہر بستر پہ دیوار کے باہر. جب صبح فجر کا وقت ہوا حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی عادت تھی کہ تہجد میں اٹھ کر کے خود خانقاہ کے دروازے کھولتے تھے سب سلسلہ. تو جب خانقاہ کا دروازہ کھولا دیکھا تو دیکھا حضرت مجذوب باہر بستر پہ پڑے ہوئے. تو کہا بھائی کیا مسئلہ ہے, آپ جاتے کیوں نہیں ہیں؟ تو حضرت مجذوب فرماتے ہیں میں نے کہا حضرت آپ نے تو نکال دیا نا اندر سے, آپ نے تو اندر سے نکال دیا, اب باہر کی جگہ پر آپ کا حق نہیں ہے. اور پھر فرماتے ہیں میں نے یہ شعر پڑھا, اگر تو در نہ کھولے گا تو میں بھی در نہ چھوڑوں گا. ایسے بنے ہوئے لوگ, اگر تو در نہ کھولے گا تو میں بھی در نہ چھوڑوں گا, حکومت اپنی اپنی ہے ادھر تیری ادھر میری, آپ کی حکومت وہاں ہے یہاں میری ہے, مجھے چھوڑ دیں. حکومت اپنی اپنی ہے ادھر تیری ادھر میری. حضرت تھانوی سمجھ گئے کہ بندہ مخلص ہے, پھر بلایا سینے سے لگایا. ساری زندگی حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ گزاری. تو اس لیے میرے عزیز و دوستو بزرگو, بات کا خلاصہ اور مقصود اور حاصل یہ ہے کہ اصلاح نفس ہر مسلمان کی ضرورت ہے. اور میں نے عرض کیا کہ ایک گود سے اترنے کے بعد سے لے کر ایک قبر کی گود کے اترنے تک کے درمیان کے سارے مرحلے میں ہم اس اصلاح کے محتاج ہیں. لیکن اس اصلاح کے لیے جو بنیادی اصول ہے وہ اپنے آپ کو مٹا دینا ہے. انسان کی اصلاح اسی وقت ہوتی ہے جب انجیکشن لگانے والا انجیکشن لگائے, ڈرپ لگانے والا ڈرپ لگائے, یہ اس سے لڑائی نہیں کرے گا, یہ اس سے ناراض نہیں ہوگا. جسم کو تکلیف ضرور ہوتی ہے لیکن پتہ ہے کہ یہ دوائی جسم کے اندر جا کر میری اصلاح کرے گی, مجھے فائدہ دے گی. تو اگر انسان اصلاح کا تعلق اس درجے میں رکھتا ہے کہ بس اپنے آپ کو حوالے کر دے اور اپنی روحانی بیماریاں, روحانی امراض, اپنے کیفیات, یہ سارے احوال سے باخبر رکھے, تب جا کے انسان کو فائدہ پہنچتا ہے. اللہ کریم مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اب انشاءاللہ کچھ دیر کے لیے ختم خواجگان اور ذکر کریں گے, اس کے بعد انشاءاللہ پھر دعا ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب انشاءاللہ یہ جن ساتھیوں کے پاس کارڈ نہیں ہے, ختم خواجگان کے کارڈ تقسیم کیے جا رہے ہیں, وہ وصول کر کے اپنے پاس محفوظ رکھیں. اور پھر جو ہفتہ واری مجالس, ماہانہ مجالس ہوتی ہے, اس میں اپنے ساتھ بھی لے کر آئیں اور خود گھر میں بھی روزانہ پڑھے پابندی سے. کچھ وقت کے لیے انشاءاللہ مشائخ کے ختمات شریفہ پڑھے جائیں گے, پھر اس کے بعد مختصراً ذکر جاہری ہوگا, پھر ذکر خفی مراقبہ ہوگا, پھر انشاءاللہ بیعت کے کلمات ہوں گے, دعا ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. تمام ساتھی ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد ویاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین.
ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم انک حمید مجید. ایک مرتبہ سورہ الم نشرح پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم نشرح لك صدرک ووضعنا عنك وزرک الذی انقض ظهرک ورفعنا لك ذکرك فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا قاضی الحاجات. اللہم یا قاضی الحاجات. سات مرتبہ پڑھے. اللہم یا کافی المہمات. اللہم یا کافی المہمات. سات مرتبہ پڑھے. اللہم یا دافع البلیات. اللہم یا دافع البلیات. سات مرتبہ پڑھے. اللہم یا شافی الامراض. اللہم یا شافی الامراض. سات مرتبہ پڑھے. اللہم یا رفیع الدرجات. اللہم یا رفیع الدرجات. سات مرتبہ پڑھے. اللہم یا مجیب الدعوات. اللہم یا مجیب الدعوات. سات مرتبہ پڑھے. اللہم یا ارحم الراحمین. اللہم یا ارحم الراحمین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم انک حمید مجید. تین مرتبہ پڑھے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل. حسبنا اللہ ونعم الوکیل. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم. تین مرتبہ پڑھے. یا خفی اللطف ادرکنی بلطفک الخفی. یا خفی اللطف ادرکنی بلطفک الخفی. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم. تین مرتبہ پڑھے. لا حول ولا قوة الا باللہ. لا حول ولا قوة الا باللہ. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم. تین مرتبہ پڑھے. ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو فضل علی المؤمنین. ذلک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو فضل علی المؤمنین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی ابراہیم مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی ابراہیم انک حمید مجید. تین مرتبہ پڑھے. یا لطیفا بخلقه یا علیما بخلقه یا خبیرا بخلقه. الطف بنا یا لطیف یا علیم یا خبیر.
یا لطیفاً بخلقه یا علیماً بخلقه یا خبیراً بخلقه الطف بنا یا لطیف یا علیم یا خبیر. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم. تین مرتبہ پڑھے. انا لله وانا الیہ راجعون انا لله وانا الیہ راجعون. ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم. تین مرتبہ پڑھے. الله ولي الذين امنوا الله ولي الذين امنوا. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم. تین مرتبہ پڑھے. والله ولي المؤمنين والله ولي المؤمنين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم. تین مرتبہ پڑھے. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم. تین مرتبہ پڑھے. يا لطيف يا خبير يا ودود يا شكور يا لطيف يا خبير يا ودود يا شكور. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. تین مرتبہ پڑھے. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. یہ جتنے ختمات شریفہ پڑھے گئے ہیں اس کا ایصال ثواب ہم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی قبر اطہر میں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے پوری امت مسلمہ کو، خصوصاً صحابہ اکرام، خلفائے راشدین، تابعین، تبع تابعین، اس امت کے محدثین، مفسرین، فقہاء، ائمہ مجتہدین، ائمہ اربعہ اور سلاسلہ اربعہ، سلسلہ نقشبندیہ، قادریہ، چشتیہ، سہروردیہ کے تمام مشائخ کو، اپنے تمام مشائخ کو، بزرگوں کو، اپنے تمام اساتذہ کو، اپنے تمام اعزاء اقرباء کو اور اپنے والدین کو، خصوصاً اپنے حضرت والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اس کا ایصال ثواب کرتے ہیں. اللہ پاک تمام حضرات کو کامل درجے میں اس کا ثواب عطا فرمائے. اب پہلے کچھ وقت کے لیے ذکر جہری کریں گے، اور جیسے آپ کو بتایا جاتا ہے کہ جہر سے مراد جہر معتدل ہے، کہ آواز درمیانی درجے کی ہو، کہ نہ اتنی اونچی ہو کہ جس سے شور شرابے کی کیفیت پیدا ہو، اور نہ اتنی پست ہو کہ اپنے کان تک بھی آواز نہ جائے، بلکہ اعتدال کے ساتھ اس درجے میں آواز ہو کہ اپنے کان تک آواز جا سکے. تو پہلے کچھ وقت کے لیے انشاءاللہ ذکر جاہری کریں گے، پھر اس کے بعد انشاءاللہ مراقبہ ہوگا. لا الہ الا اللہ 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 لا الہ
الا الله لا اله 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 الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم الا الله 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 لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم الله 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 لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم اب کچھ دیر کے لیے ذکر خفی کریں گے مراقبہ تمام ساتھی اپنے دل کی طرف متوجہ ہو جائیں آنکھوں کو بند کر لیں زبان کو تالو سے لگا لیں اپنے آپ کو خیالات سے یکسو کر لیں اور اپنے دل میں اختیار کریں کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے انوارات فیوزات برکات کا نزول ہو رہا ہے میرے دل میں اتر رہے ہیں میرے دل میں سما رہے ہیں اور اس کی برکت سے میرے دل سے گناہوں کا زنگ ظلمات میل کچیل دور ہو رہا ہے اور میرے دل کی ہر دھڑکن کہہ رہی ہے اللہ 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 ہر دم اللہ اللہ کر نور سے اپنا سینہ بھر ہر دم اللہ اللہ کر نور سے اپنا سینہ بھر جیے تو اس کا ہو کر جی مرے تو اس کا ہو کر مر اللہ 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 کر اللہ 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 کر ہر دم اللہ اللہ کر نور سے اپنا سینہ بھر جیے تو اس کا ہو کر جی مرے تو اس کا ہو کر مر دل ہو اس کا گھر تیرے
دل ہو اس کا گھر، ڈر کر بھاگے سب شیطان، ڈر کر بھاگے سب شیطان، تو صرف ایک خدا سے ڈر، اللہ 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 کر، اللہ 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 کر، ہر دم اللہ اللہ کر، نور سے اپنا سینہ بھر، جیے تو اس کا ہو کر جی، مرے تو اس کا ہو کر مر، اللہ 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 کر، اللہ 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 کر، سب کے بخشے وہی گناہ، شرط ہے استغفار مگر، سب کے بخشے وہی گناہ، شرط ہے استغفار مگر، ہم منگتے ہیں وہ داتا، ہم منگتے ہیں وہ داتا، اس سے مانگ تو شرم نہ کر، اللہ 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 کر، اللہ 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 کر، ہر دم اللہ اللہ کر، نور سے اپنا سینہ بھر، جیے تو اس کا ہو کر جی، مرے تو اس کا ہو کر مر، اللہ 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 کر، اللہ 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 کر، اس کو سوالی سے ہے پیار، مانگ دعائے شام سحر، اس کو سوالی سے ہے پیار، مانگ دعائے شام سحر، ہم محتاج ہیں وہ مختار، ہم محتاج ہیں وہ مختار، ہم ناچیز ہیں وہ اکبر، اللہ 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 کر، اللہ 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 کر، ہر دم اللہ اللہ کر، نور سے اپنا سینہ بھر، جیے تو اس کا ہو کر جی، مرے تو اس کا ہو کر مر، ہر دم اللہ اللہ کر، نور سے اپنا سینہ بھر، جیے تو اس کا ہو کر جی، مرے تو اس کا ہو کر مر، اللہ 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 کر، اللہ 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 کر، اللہ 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 کر، دعا سے پہلے انشاءاللہ بیعت کی مجلس ہوگی، بیعت کے کلمات پڑھائے جائیں گے، جو ساتھی بیعت ہونا چاہتے ہیں آگے تشریف لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو ساتھی کسی بھی شیخ سے بیعت ہے، انشاءاللہ وہ اپنے سلسلے میں رہیں گے، ان کلمات کے پڑھنے سے کسی کی بیعت ختم نہیں ہوتی۔ اور جو ساتھی پہلے ہمارے ہاں سلسلے میں داخل ہوئے ہیں، 27ویں شب یا 29ویں شب کو، وہ تجدید کے لیے کلمات پڑھ لیں، اور جو نئے ساتھی ہے وہ بیعت کی نیت سے کلمات ساتھ ساتھ پڑھ لیں۔ اللہ پاک سب کو برکت نصیب فرمائے۔ پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، آمنت باللہ وملائکتہ
وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب. میں توبہ کرتا ہوں کفر سے، شرک سے، نفاق سے، بدعملی سے، زنا سے، بدنظری سے، چوری کرنے سے، خیانت کرنے سے، ظلم کرنے سے، کسی کا حق مارنے سے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک مجھے ساری زندگی انتباع سنت میں گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اس مبارک سلسلہ عالیہ، نقشبندیہ، مجددیہ کے اکابر کا جو فیض ہے اللہ تعالیٰ مجھے کامل درجے میں نصیب فرمائے. جن ساتھیوں نے نیت اور ارادہ کیا وہ سلسلے میں داخل ہو گئے، اللہ پاک سب کو قبول فرمائے. معمولات سے متعلق پہلے بھی یہ بات عرض ہوئی تھی، مختصراً عرض کر دیں کہ ہمارے حضرت شیخ پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتہم فرماتے ہیں کہ بیعت میں بنیاد تین چیزیں ہیں. پہلی چیز اتباع سنت ہے، دوسری چیز کثرت ذکر ہے، اور تیسری چیز رابطہ شیخ ہے. سنت کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. ایک انسان کچھ بھی کر لے لیکن اگر زندگی سنت ترتیب سے خالی ہے تو اس نے ایک قدم بھی نہیں بڑھایا. اسی طرح ذکر کی کثرت کی عادت، اور تیسری چیز جتنا ہو سکے انسان اپنے حالات کو، معاملات کو، کیفیات کو، قلب کی درستگی، قلب کی خرابی، سب باتیں اپنے شیخ کے سامنے رکھے. تو ترتیب کے ساتھ انسان رابطے میں رہے، یہ تین چیزیں بیعت کے سلسلے کی بنیاد ہیں. دوسری بات یہ کہ معمولات کیا ہے، بہت آسان ہے. معمولات میں تین چیزیں یاد رکھیں. سب سے پہلی چیز روزانہ قرآن کریم کی تلاوت. تلاوت قرآن کریم ہمارے روز کے معمولات کا حصہ ہو. سب سے بہتر یہ کہ ہر ساتھی کم از کم ایک پارہ تلاوت کرے. وقت نہیں ملے آدھا پارا، اس کا بھی نہیں ملے ایک پاؤ، اس کا بھی نہیں ملے ایک رکو، لیکن تلاوت روز ہو، تلاوت کا ناغہ نہ آئے. دوسری چیز وہ چند تسبیحات ہیں، اور وہ تسبیحات ہیں جو تقریباً ساتھی الحمدللہ پڑھتے ہیں. اس میں روزانہ 200 مرتبہ استغفار ہے، 200 مرتبہ درود شریف ہے، اور 200 مرتبہ تیسرا کلمہ ہے، یعنی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 99 مرتبہ یہاں تک پڑھیں، 100 مرتبہ اس کے ساتھ ملائیں گے ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. یہ تین تسبیحات تو 200 مرتبہ، باقی روزانہ 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، 99 مرتبہ اس طرح پڑھیں، 100 مرتبہ اس کے ساتھ محمد الرسول اللہ. اور اسی طرح روزانہ 100 مرتبہ اللہ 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 اللہ. یہ ذکر کی ابتدا ہے، جس قدر بتایا جائے تسبیحات اسی تعداد میں فی الحال پڑھی جائے. تیسری چیز ہے کہ روزانہ تھوڑا سا وقت نکال کر مراقبہ کرنا. مراقبہ جیسے ابھی آپ حضرات نے کیا، کوئی مشکل کام نہیں، یا اس کے لیے کوئی مستقل ایسا نہیں ہے کہ آپ نے گھنٹوں فارغ کرنے. بہت آسان طریقہ یہ ہے کہ ہر نماز سے کچھ وقت پہلے یا نماز کے بعد 5 منٹ آپ دے دیں ہر نماز سے پہلے، آ کر صف میں بیٹھ کر سر کو جھکا کے دل کی طرف متوجہ ہو جائیں، اور یہ تصور کریں کہ آپ کا دل اللہ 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 خود کر رہا ہے. یہ کوشش نہیں کرے کہ مجھے اس سے بلوانا ہے، نہیں،
ورنہ پھر انسان ذکر قلبی سیکھ نہیں سکتا. بزرگ فرماتے ہیں کہ انسان یہ تصور کرے کہ دل بول رہا ہے میں سن رہا ہوں, ہمیں سننا ہے اس سے بلوانا نہیں ہے. سمجھ گئے بات کو؟ تو تھوڑا سا وقت نکال کر انسان روزانہ کچھ وقت بھی ہو لیکن مراقبے کا اہتمام, مراقبے کی پابندی کرے. تو بہرحال یہ معمولات ہے, اس کا روزانہ اہتمام ہوگا تو انشاءاللہ انسان اس میدان میں ترقی کرتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بات عرض کر دیں کہ دیکھیں جیسے ہماری یہ ماہانہ مجلس ہے, ہر مہینے کی پہلی اتوار طے ہے, انگریزی مہینے کی پہلی اتوار, اور ہر ہفتے کے دن عصر کی نماز کے بعد. تو ساتھی دونوں مجلسوں میں پہنچنے کی کوشش کیا کریں. اللہ پاک مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اور انشاءاللہ یہ جو معمولات کے پرچے ہیں, ترتیب ہے, یہ عنقریب انشاءاللہ چھپ جائیں گے اور جتنے سلسلے کے ساتھی یہ سب کو دے دیے جائیں گے, اور پورا شجرہ اس میں انشاءاللہ تصوف کا وہ بھی ہوگا, ترتیب ہوگی. عنقریب انشاءاللہ کوشش کریں گے آنے والی ماہانہ مجلس تک ہم اس کو تیار کر لیں, وہ ساتھیوں کو انشاءاللہ دے دیے جائیں. دعا فرمائیں. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہراً باطناً چھوٹے بڑے ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ جتنی لغزشیں کوتاہیاں ہوئی ہیں, گناہ کیے ہیں, اللہ توبہ تائب ہوتے ہیں, اے اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما لے. اے اللہ جتنے پریشان حال ہے, جس قسم کی پریشانی میں مبتلا ہیں, اے اللہ سب کی پریشانیوں کو ختم فرما دے. تو مقروض ہے غیب سے قرضوں کی ادائیگی کا بندوبست فرما دے. جو بے اولاد ہیں نیک صالح اولاد عطا فرما دے. جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک صالح بنا دے. اے اللہ جو ساتھی سلسلے میں پہلے سے داخل تھے یا جو ساتھی آج کی مجلس میں سلسلے میں داخل ہوئے ہیں, اے اللہ تمام ساتھیوں کے سلسلے میں داخلے کو قبول فرما لے. سب کو اخلاص کی دولت عطا فرما دے, اصلاح نفس کی توفیق نصیب فرما دے. اے اللہ ہمارے ہاں جتنے سلسلے چل رہے ہیں, جتنے شعبے ہیں, جتنے سلسلے ہیں, سب کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما دے. جتنے بیمار ہیں گھروں میں ہیں, اسپتالوں میں ہیں, جسمانی بیمار ہیں, روحانی بیمار ہیں, اے اللہ سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما دے. جتنے اموات المؤمنین دنیا سے جا چکے ہیں, اللہ سب کی مغفرت فرما دے. خصوصاً ہمارے مسجد کے قدیم نمازی اور پرانے ساتھی مسجد کے صاحب الحق صاحب کا آج انتقال ہوا ہے, دعا فرمائیں اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے, اللہ پاک ان کے درجات کو بلند فرمائے. جتنے اموات المؤمنین دنیا سے جا چکے ہیں, اللہ پاک سب کی مغفرت فرمائے. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رب.